अहम खबर देंगे आपको। पीटीआई के अरकान सूबाई असम्बली सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंच गए। काफिले के अरकान की बड़ी तादाद पीटीआई के अरकान के साथ सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर मौजूद है और इसके साथ साथ परवेज इलाही और दीगर अरकान भी सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंच रहे हैं। ये फैसला हुआ था मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म और पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी के मुश्तरका इजलास में कि रिट पिटिशन दायर की जाएगी डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ, और इसी पर तमाम 186 अरकान पंजाब असम्बली एक साथ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। तो सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंच चुके हैं पीटीआई के अरकान सूबाई असम्बली और काफ लीग के अरकान की बड़ी तादाद भी बाहर मौजूद है, जबकि परवेज इलाही और दीगर अरकान भी सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंच रहे हैं। फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी और दीगर रहनुमा जिनमें फारूक हबीब भी शामिल हैं, वो भी सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंचेंगे लाहौर। और तमाम जो 186 अरकान पंजाब असम्बली हैं जिन्होंने वोट दिया वजारत आला के उम्मीदवार परवेज इलाही को, वो तमाम के तमाम सुप्रीम कोर्ट पहुंच रहे हैं। अभी भी बड़ी तादाद पीटीआई और काफिले के अरकान की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद, ये मजीद अरकान भी यहाँ पर आ रहे हैं। और अवाम का पुरअमन एहतजाज लिबर्टी चौक लाहौर में जारी है, जिसके मनाजिर आप देख रहे हैं। और आपको बताएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान चेयरमैन हैं, उनकी जानिब से पूरे मुल्क में पुरअमन एहतजाज की ये कॉल दी गई है और ये उसी कॉल के मनाजिर हैं कि आवाम यहाँ पर पुरअमन तरीके से पहुँचे हैं और एहतजाज कर रहे हैं। डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है उसके खिलाफ ये एहतजाज किया जा रहा है और काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये भी खबरें गर्दिश कर रही हैं और सामने आ रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट रुजू किया जाए। जी बिल्कुल, ये एहतजाज किया जा रहा है और यही मनाजिर तकरीबन उन तमाम शहरों के जहाँ पर एहतजाज की कॉल दी गई है। लेकिन लाहौर का लिबर्टी चौक है जिसके मनाजिर आप देख रहे हैं बराह रास्त, और यहाँ पर आवाम की बड़ी तादाद जमा है। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ जो एहतजाज की कॉल दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और ख़ुद पीटीआई चेयरमैन इमरान खान ने आवाम से खिताब भी किया था जिसमें उन्होंने ये कॉल दी थी कि पुरअमन एहतजाज किया जाए मुल्क भर में इस फैसले के खिलाफ। तो उसी सिलसिले में यहाँ पर आवाम बड़ी तादाद में जमा है और इनकी तादाद में गुजरते वक्त के साथ इजाफा हो रहा है। ये एहतजाज कर रहे हैं, परचम उठा रखे हैं इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और कौमी परचम भी बुलंद किए हुए हैं। ये वो कॉल जो एहतजाज की दी गई थी पीटीआई चेयरमैन इमरान खान की जानिब से, उसी के सिलसिले में यहाँ पर जमा हुए हैं। और तज्ज़ियाकारों का पैनल मौजूद है इस्लामाबाद में, वहाँ आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। जी बहुत शुक्रिया। रात के 11 बज गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रुख किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने, जो कि वो कह रहे हैं कि हम आज राती दरख्वास्त जमा करा देंगे। और दूसरी तरफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज की कॉल भी दी हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। दूसरी तरफ हमदा शहबाज साहब के वाले से भी कोई खबरें हैं हलफ वगैरह उठाने की। तो अब ये है इस वक्त का आज का मंजरनामा, और रेंजर्स की तैनाती का भी की भी दरख्वास्त दे दी गई है। ये है इस वक्त का सुप्रीम सारे का कोर्ट सारा की जो लाहौर मंजरनामा। रजिस्ट्री जा रही है, ये अदालत में एप्लीकेशन देंगे, अदालत आज समाअत करेगी। ये भी क्लैरिटी इस हवाले से नहीं आई है। रिपोर्टर ऑन ग्राउंड जो है उनसे चेक तो कर लें जरा बीपर लेके कि अदालत खुल रही है या सिर्फ दरख्वास्त दी है कि नहीं दी, या बाहर जाके अभी तो सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंच रहे हैं जैसे लाहौर। आपकी खबर तो ये है कि चीफ जस्टिस साहब लाहौर में मौजूद हैं और ये स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस हैं अदालतों की तरफ से कि 24 घंटे कोई भी है किसी को कोई सीरियस मसला है तो जाके एप्लीकेशन दे सकता है। और चूंकि इस वक्त लाहौर के अंदर पाकिस्तान का लाहौर मिलाया नहीं रिपोर्टर जो इंतजार कर लेंगे, कल परसों खुल जाएगा, कोर्ट तो खुल ही जाएगी। देखें जरा लाहौर की रिपोर्टर को जरा हम देखें सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री। जी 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 या परवेज लाई को लें लाइन पर। परवेज इलाही साहब मेरा ख्याल है इस वक्त वो खुद लाहौर रजिस्ट्री पहुंच रहे, सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री कह रहे हैं मैं लाइन से बाहर हो गया हूँ इसलिए, लेकिन उनको ट्रैक करते हैं। उल्फत मुगल साहब हैं हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। या राजा बिशारत है वहाँ। उल्फत साहब अस्सलाम वालेकुम। साहब जनाब क्या खबरें हैं सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के हवाले से? तहरीक इंसाफ के अरकान पहुंच गए, वहाँ पे पहुंच रहे हैं, क्या आगे जी बिल्कुल वसीम भाई, तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ के जो अरकान असम्बली हैं वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंचना शुरू हो गए हैं। कुछ अरकान पहुंच चुके हैं, कुछ अरकान पहुंच रहे हैं और यहाँ पर एक पटिशन जो है वो तैयार कर ली गई है और ये पटिशन अभी फाइल करने की कोशिश की जाएगी। अगर अभी फाइल ना की जा सकी तो फिर यहाँ पर एक अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाएगा और इस बात का इंतजार किया जा रहा है कि एज यूजुअल क्या सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे रात को खुलते हैं या नहीं खुलते। तो इस वक्त मुस्लिम लीग काफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान मौजूद हैं। हुसैन जानिया गर्देजी यहाँ पर मौजूद है, दीगर अरकान मौजूद हैं। चौधरी परवेज इलाही कुछ देर के बाद पहुंच रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अहम रहनुमा हैं उनके साथ पटिशन हमारे जराये के मुताबिक इस वक्त तैयार कर ली गई है और वो पटिशन लेकर यहाँ पर उस पटिशन को वसूल करने के लिए अभी कोई अमले में से कोई एक आदमी कोई बंदा मौजूद है?
اس وقت؟ جی یہاں پر ابھی تو دروازے بند ہیں, لائٹیں اندر آف ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ کوئی وہ پٹیشن لینے کے لیے پہنچتا ہے یا نہیں پہنچتا. اگر نہیں بھی پہنچتا یہ سمبولکلی ہوگا کہ ہم انصاف لینے کے لیے رات کو ایسے لیکن آگے سے دروازے بند تھے. جب ظاہر ٹائم آؤٹ ہو گیا تھا, ظاہر 24 گھنٹے تو عدالتیں نہیں کھولی جا سکتی, لیکن سمبولکلی یہ لے کر یہاں پر پہنچے گے اور یہ احتجاج رجسٹر کرایا جائے گا کہ ہمارے ساتھ جاتی ہے اور ہم اپنی پٹیشن لے کر سپریم کورٹ رجسٹری پہنچے ہیں. تو اگر ابھی نہ ہو سکی تو پھر صبح یہ فائل کی جائے گی, لیکن ان کی کوشش ہے کہ یہ ابھی فائل کی جائے تاکہ فوری طور پر جو معاملہ ہے وہ سپریم کورٹ کے جو بال ہے وہ سپریم کورٹ کے سامنے رکھی جائے اور وہاں سے انصاف لیا جائے. اور کوئی سوال تو نہیں ہے الفت صاحب سے؟ تھینک یو ویری مچ. بتاتے رہے اب الفت صاحب بتا دے رہے ہیں, ہماری گزارش بھی اور چوہی صاحب کا حکم بھی ہے کہ اپڈیٹ کرتے رہے ہمیں کہ کیا صورت حال ہے. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. سو یہ ہے صورتحال جہاں پر رجسٹری میں, اور چیف جسٹس عمر عطا مندیال صاحب اور جسٹس اعجاز احسن صاحب دونوں لاہور میں اس وقت موجود ہیں. دوبارہ دیکھتے ہیں کہ ابھی وہاں سے مزید کیا خبریں آتی ہیں. ویسے وہ کرتے رہیں گے. جو حمزہ صاحب کو 23 تاریخ کو کہا گیا تھا, ہو سکتا ہے 12 بجے کے بعد فوراً 12:01 پہ 23 تاریخ. وہ گورنر کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے, اب چیمہ صاحب تھوڑی ہیں, اب تو ان کے اپنے گورنر ہیں ملیک الرحمان صاحب. وہ تو کوئی پرابلم نہیں ہوگی, وہ پہنچیں گے اور وہ ان کا ووٹ لے لیں گے. سو یس, بالکل یہ پاسبلٹی ہے. اور اگر ابھی یہ عدالت میں مطلب پٹیشن انٹرٹین نہیں ہوتی تو مطلب پھر منڈے ہو گیا, کل ہوگا کیا؟ دیکھیں اس دن تو عدالت سنڈے کو کھلی تھی, پھر ایک دن رات کو بھی کھلی تھی, لیکن میرا پھر بھی یہ خیال ہے کہ میرا اس وقت بھی یہ خیال تھا کہ یہ دیکھا ابھی عمران خان صاحب نے کہا رات کو عدالت کھل گئی, پھر کہا کہ پی ٹی آئی کا ایک کرٹیسزم تھا کہ اسپیکر کی رولنگ کیسے چیلنج, ہاؤس کے اندر کی پروسیڈنگز کیسے چیلنج ہو سکتی ہیں. ہاں وہ دونوں چیزیں کرنے کے لیے وہ کورٹ پہنچے ہیں. عدالت ظاہر ہے اگر پٹیشن لے بھی لی منڈے کو, دیکھیں کسی اس ٹائم سو موٹو لیا تھا عدالت نے, اگر آپ کو یاد ہے اسپیکر صاحب کے کیس میں سو موٹو ہوا تھا, درخواست نہیں لی گئی تھی. گو کہ یہ خبریں آ رہی تھیں کہ تمام اپوزیشن پارٹیوں کی درخواستیں تیار ہیں اور وہ لے کر جا رہے ہیں, لیکن سپریم کورٹ نے اس پر پھر بھی سو موٹو ایکشن لیا تھا. آئی ڈونٹ نو کہ میرا خیال ہے پھر بھی اگر آپ یہ توقع کرتے ہیں کورٹ سے کہ رات کو نہ کھلیں اور سب یہ توقع کرتے ہیں کہ آرام سے اگلے دن, کیونکہ کل ایک رپورٹ تو جمع ہونی ہے سپریم کورٹ کے سامنے, وہ جو میں کچھ ڈپٹی اسپیکر صاحب کے لیے اسٹینڈنگ وہ انسٹرکشن ہیں, آرڈر ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ نے کیا کیا یہ پروسیس کو آئینی اور قانونی. اس ڈپٹی اسپیکر رولنگ کے اوپر جو قومی اسمبلی میں آئی تھی, میں نے کچھ سابق ججز آف دا سپریم کورٹ, سابق چیف جسٹسز آف دا سپریم کورٹ سے بات کی. اس وقت ان کا خیال تھا کہ عدالت رات کو کھلنی چاہیے اگر مارشل لا کا خطرہ ہو. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی غیر آئینی اقدام ملک میں ایسا ہونے جا رہا ہے جس سے اس رات مارشل لا کا خطرے کا خوف دلا گئی تو کھلی گئی تھی عدالتیں. جی, اور اس وجہ سے جب ان میں سے ایک سابق چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ اگر تو اس طرح کا کوئی خطرہ ہو تو عدالت رات کو کھلے تو ٹھیک ہے, ورنہ عدالتوں کو عموماً اپنے وقت کے مطابق انتظار کر لینا چاہیے. ایک دن اور نیکسٹ ڈے آتا ہے, نیکسٹ ورکنگ ڈے آتا ہے, جب بھی آئے گا اس وقت یہ پٹیشن لی جا سکتی ہے. سو اگر آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب جب پشاور جلسے میں گئے تھے تو نے کہا تھا کیوں رات 12 بجے عدالت کھلی تھی. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ رات کو عدالت رات کے 11-12 بجے 11:30 تو بج گئے, اگر کھلی بھی تو 12 بجے کھلے گی. تو مسئلہ یہ کہ ہمیں جو سوٹ کرتا ہے یا جو سوٹ نہیں کرتا اس کے مطابق بڑی بیان بازی ہوتی ہے ہماری پالیٹکس کی. انفارچونیٹلی ادھر بھی ایک خط ہے, اس وقت بھی ایک خط تھا, ادھر بھی ڈپٹی اسپیکر ہے, ادھر بھی ہر کوئی اپنی اپنی انکلینیشنز اور کنفرمیشن بائس کے تحت انہوں نے فیصلہ کر لیا جی کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے, کیا ہماری اس کو سوٹ کرتا ہے ہماری نظریات کو یا نہیں. لیکن بہرحال ابھی سچویشن یہ ہے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی آنے والے چند مزید ہفتوں میں بڑھتی ہوئی دیکھیں. کیونکہ مسئلہ یہ ہے کلوجر کس چیز پہ آئے گا, جو سسٹم کلوجر ہے نا, جو سسٹم کلوجر سے مراد یہ ہے کہ اسٹیبلٹی جس کو ہم کہتے ہیں. دیکھیں انسٹیبلٹی یہی ایک وجہ تھی, بہت سارے لوگوں کا بار بار یہ کہنا تھا کہ انسٹیبلٹی آئے گی تو انسٹیبلٹی کو ٹھیک کرنے کا ایک راستہ ہے وہ الیکشن. کیا واقعی الیکشن سے ٹھیک ہو جائے گا یہ اسٹیبلٹی؟ موسٹ لائکلی سیناریو کیا ہے, ایک اسکول آف تھاٹ ہے کہ الیکشن کے بعد بھی اسٹیبلٹی نہیں. دیکھیں اگر وہ تھے پھر تو وہی بات ہوگی یار, پھر تو عمران خان کی بات ٹھیک ہے نا کہ سکون صرف کور میں اگر آپ کہتے ہیں کہ موسٹ لائکلی چیز کیا ہے جو آپ کو اسٹیبلٹی دے گی. موسٹ لائکلی چیز الیکشنز ہیں جس میں ایک فری اینڈ فیئر الیکشنز. کیا اس الیکشن پہ کسی نے سوال اٹھایا؟ یہ سوال ضرور ہے کہ غصہ کم ہوا تھا تھوڑا سا جب ضمنی رزلٹ آئے تو خان صاحب بھی صاف الیکشن کروا دیں, یہ غصے ٹھنڈے ہوں گے. ہارنے والے کو پتا ہوگا کہ میں ہار گیا ہوں, جیتنے والے کو پتا ہوگا میں جیت گیا ہوں, لیکن وہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کرائیں. ایک
बड़े एक्सपेरिमेंट्स इस मुल्क में हुए हैं, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन का एक्सपेरिमेंट भी कर दे, लेकिन ये क्या हो जाएगा ज्यादा, जो दूसरे एक्सपेरिमेंट से वो से ज्यादा खराब तो नहीं हो सकता। एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं, राइट फॉर अ चेंज ना, पहली और यार ये हमने करा दिया है। अब आप सियासतदान हैं, तो हर वेले कोई कभी मियां साहब उठ के जनरल बाजवा आपने ये कर दिया, कभी इमरान खान साहब और जिन लोगों ने ताकतों ने ये कर दिया, एक दफा इलेक्शंस करा के कहें आप देखें अब आपके पास मेजोरिटी आ गई, आप जाने, आपका हाउस जाने, आपकी पार्लियामान जाने, आपका एग्जीक्यूटिव जाने और आपकी डिसीजन मेकिंग जाने, जाएं आप इस मुल्क को अगर आप ठीक करना है तो आप अब आपके हाथ है ये मुल्क, हम इसमें इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। और फिर उस वक्त ये भी होना चाहिए कि जो हारने वाला वो भी सुकून करे, जीतने वाला भी सुकून करे, हारने वाला ज्यादा सुकून करे, हारने वाला फिर ना निकल पड़ा मेरा तांदी होगी। अब ये होगा ये कि ये महाज तो अभी से बनना शुरू हो गया है। अगर आप पीएमएलएन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखें, हमसे मुश्किल फैसले करवा के फिर हमारे सर ये लाद दिया गया, इलेक्शन में धकेल दिया गया। अब ये क्या कह रहे हैं वो, फिर आप कहेंगे अब हम अगर बोलना शुरू, मरियम नवाज की ट्वीट आपने पढ़ी थी कि फिर अगर हम अपनी करने पे आ गए तो हमसे ज्यादा बेहतर ये कोई नहीं कर सकता। किसको कह रहे हैं? सिर्फ ये देखें कि इसका मुखातिब कौन है। ये उन लोगों को कह रहे हैं अगर तुमने हमारी साइड ना ली तो देखना मैं क्या करता हूँ, जो इमरान खान, अगर ये ना हुआ तुम न्यूट्रल हो गए तो देखना मैं क्या करता हूँ। देखिए ना, बेसिक बात ये कि तो फिर यही मसला है ना कि भाई हमारा साथ दो, हर कोई ये कह रहा है ना, खान साहब भी ये कह रहे हैं। अच्छा, ब्रेकिंग न्यूज के लिए हमें कराची जाना है, फिर हम वापस आएंगे। जी बिल्कुल मारिया, बहुत शुक्रिया आपका। अहम खबर बिल्कुल ये है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान अशतर औसाफ कल सुबह लंदन रवाना होंगे, जहां पर वो मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे और पंजाब असम्बली के मुस्तकबिल से मुतालिक अहम मुशावरत वो करेंगे। तो ये अहम खबर नाज़रीन तक हम पहुंचा रहे हैं कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान अशतर औसाफ कल सुबह यानी 23 तारीख को लंदन रवाना होंगे और वहां पर उनकी मुलाकात होगी मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से। बिलखुसूस जो पंजाब असम्बली में इजलास हुआ और हमजा शहबाज शरीफ को वज़ीर आला बनाया गया और उसके बाद जो सूरत हाल है पंजाब असम्बली की, उसका मुस्तकबिल है, उस सिलसिले में अहम मुशावरत करेंगे वो नवाज शरीफ के साथ। और आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग के अरकान 5 बसों में सवार होकर लाहौर रजिस्ट्री पहुंच गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ लीग के डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ पिटीशन भी तैयार कर ली है। ख्वाजा नसीर आगाह कीजिए। ये बंद कर दरवाजा, ख्वाजा नसीर, अगर आप सुन सकते हैं तो बताइएगा कि यहाँ पर 5 बसों में सवार होकर जो अरकान पहुंचे हैं उसके बाद पिटीशन के हवाले से भी आगाह कीजिए कि क्या उसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। अरकान असेंबली निकलने के बाद बाकायदा तौर पर जो इम्पोर्टेड हुकूमत है इसके खिलाफ नारेबाजी कर रही है और इनका ये कहना है कि आज जिस किस्म का ये इलेक्शन हुआ और इसमें जितनी बड़ी आइन की वायलेशन हुई है किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। पंजाब असेंबली में अपोजिशन लीडर सत्यान खान ने यहाँ मीडिया से गुफ्तगू की, उनका कहना था कि 186 अरकान जिस उम्मीदवार को वोट पड़े उसके वोट तमाम का रिजेक्ट कर दिए गए, जबकि एक 179 वोट लेने वाले को वजीर आला पंजाब मुंतखब करवा दिया गया। इसके साथ साथ कौमी असम्बली के रुकन रियाज फतेहाना ने भी मीडिया टॉक की। उन्होंने आसिफ अली जरदारी पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि आसिफ अली जरदारी ने चौधरी खानदान की सियासत को बर्बाद कर दिया है, जबकि मोमना वहीद जो सूबाई असम्बली की रुकन है उनका यह कहना था कि पंजाब को सिंध को बर्बाद करने के बाद आसिफ अली जरदारी अब पंजाब के सूबे की भी तबाही चाहते हैं। इस वक्त तमाम अरकान असेंबली जो कि यहाँ बसों पे पहुंचे वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर मौजूद है और सुप्रीम कोर्ट में जो चौधरी परवेज इलाही के वकील है आमिर सईद राह, उन्होंने पिटीशन तैयार कर ली हुई है। आमिर सईद राह की पिटीशन पर जल्द ही सुप्रीम कोर्ट में ये पिटीशन दायर की जाएगी, लेकिन उससे पहले अब सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री इस वक्त खुलती है या नहीं खुलती, एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। लेकिन अरकान असेंबली, सैकड़ों की तादाद में अरकान असेंबली और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर मौजूद है, जहाँ मुस्तकिल मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ और मौजूदा जो रजीम है इसके खिलाफ शदीद नारेबाजी हो रही है, जबकि आसिफ अली जरदारी के खिलाफ भी शदीद किस्म की नारेबाजी जारी है। जी ठीक है, आप बता रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी के खिलाफ भी शदीद नारेबाजी इस वक्त यहाँ हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ लीग के अरकान 5 बसों में सवार होकर लाहौर रजिस्ट्री पहुंच गए हैं और इस हवाले से पिटीशन भी तैयार हो गई है। एक बार फिर लिए चलेंगे आपको इस्लामाबाद स्टूडियोज जहां पर मौजूद हैं हमारे तज्जियाकार, उनका पैनल। वो जो बस आज दोपहर 2-2:30 बजे चली थी पीसी होटल लाहौर से, वहां से पहुंची पंजाब असेंबली, न्याजी एक्सप्रेस जो चली है पीसी लाहौर से पहुंची पंजाब असेंबली, वहां से रोला हुआ सारा पंजाब असेंबली से निकल के अब वो पहुंच गई है सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री। अब उसके बाद वापसी पीसी लाहौर कब पहुंचती है न्याजी एक्सप्रेस। देखिए एक हिसाब से तो बदामी साहब जो मारिया ने बात की ना, ये बहुत अच्छा हो रहा है
یہ جو سارے جو قانونی موشگافیاں ہیں، یہ سارے کہ ہاؤس کے اندر کیا ہو سکتا ہے، ہاؤس کے باہر کیا ہو سکتا ہے، جو استبل ہیں وہ باہر لگ سکتے ہیں کہ اندر لگ سکتے ہیں، کوئی خرید سکتا ہے نہیں خرید سکتا، 63A کو کوئی کس طرح استعمال کر سکتا ہے نہیں کر سکتا، کون سا پولیٹیشین کس طرح کی سیاست کر رہا ہے، کون کو آئین اور قانون کو اپنے حساب سے کر رہا ہے. جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک جنگ لگی ہوئی ہے. وہی جو کر رہا ہوں. بابر اعوان صاحب ہیں ہمارے ساتھ لائن جی. آپ چوہے صاحب سوال کرنا چاہیں گے؟ ہاں میں کرتا ہوں پلیز پلیز. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی تو اب آپ کو اتنی کیا بے چینی ہے رات کے اس پیر میں وہاں سپریم کورٹ پہنچے ہوئے ہیں؟ کون سا بول رہے ہیں؟ چودھری غلام حسین جی چودھری صاحب. اچھا تو ابھی آپ اسی وقت پٹیشن لے کے چلے گئے ہیں، ججز اپنے گھروں میں آرام کر رہے ہیں اور ادھر رینجر بلائی ہے. آپ کو کیا بے چینی ہے؟ آپ بیٹھے ہوئے ہیں آدھی رات کو لوگوں کو. ہم تو قوم کی خدمت کے لیے بیٹھے ہیں. بے چینی قوم کی ہے اور بے چینی مشترک ہے. اس میں دو سوال ہیں بنیادی جن پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. پہلی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دو فیصلے دیے اس حوالے سے. ایک فیصلہ جو لیٹسٹ ہے ان کا، اس فیصلے میں انہوں نے دو لوگوں کو بلایا لاہور رجسٹری پہ، اور میں یہاں سے وہ آرگیومنٹ لیڈ کر رہا تھا اسلام آباد سے. ایک کا نام ہے پرویز الہی، دوسرے کا نام ہے شہباز شیخ. بلا کے انہوں نے ان کو جو آرڈر کیا وہ یہ تھا، اس کے 3 حصے آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں. حمزہ شہباز. تو جو دونوں کو پہلا آرڈر یہ ہوا کہ تم حمزہ شہباز اور پرویز الہی اسمبلی کے اندر اور اسمبلی کے راستوں کے اوپر ووٹوں کو روکو گے نہیں، اور امن و امان کے ساتھ الیکشن ہوگا. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ پرویز الہی اور آپ حمزہ شہباز اس بات کے ذمہ دار ہو کہ فلاں تاریخ کو آپ جاؤ، جو آج کی تاریخ تھی، اور وہاں پہ اسمبلی کا اجلاس ہو اور رولز کے مطابق چلے، اور آپ حمزہ شہباز اور آپ پرویز الہی آپ کے درمیان یہ الیکشن ہوگا اور اس کے لیے 4 بجے کا اجلاس ہوگا. اب جو ڈپٹی اسپیکر بیٹھے موصوف نے کیا کیا، انہوں نے ایک ممبر کو ڈسکوالیفائی کر دیا جو کینڈیڈیٹ تھا، اور وہ اپنی پارٹی کے اپنے آپ کو ہی اپنی پارٹی کے ووٹروں کے ہمراہ ووٹ دینے کے لیے آیا ہوا تھا. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے، یہ ذرا چیک کر لیجیے گا، اس کو آپ کہیں اپنے رپورٹرز کو فوٹیج نکلوائیں. میری اطلاع یہ ہے کہ اور پرویز الہی صاحب نے کنفرم کیا اس کو کہ 7 ووٹ جو دوسری سائڈ کے تھے وہ موجود ہی نہیں تھے جن کو گنا گیا. گنتی میں بھی بڑی دھاندلی ہوئی، اور اس دھاندلی کا ایک ثبوت ہلکا پھلکا یہ تھا کہ ڈپٹی اسپیکر جب بتا رہے تھے کہ 10 ووٹ میں مسترد کرتا ہوں، تو انہوں نے نہیں کہا کہ آپ کتنے ووٹوں سے جیتا ہے، وہ یہ بھی نہیں کہنا چاہیے، انہوں نے پسند کیا. تیسری اور امپارٹنٹ بات یہ ہے کہ عائشہ گلالئی کیس میں اور شیر بہادر کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان بتا چکی ہے کہ اگر کسی کو ووٹ سے روکنا ہو تو آپ نے اس کو کس طرح سے نوٹس دینا ہے، کتنے دن کا نوٹس دینا ہے، اور پھر اس پہ سروس کس طرح کی ہونی چاہیے. سرو کرنے کے بعد پھر آپ کو اختیار ہے کہ وہ آپ اس کو ووٹ سے روکیں. یہ ووٹ فنڈامنٹل رائٹ قرار دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے. فنڈامنٹل رائٹ جس نے اپنا ایکسرسائز کیا ہے اس کو وہ کہتے کیا ہیں؟ ڈپٹی اسپیکر نے یہ کہا کہ میرے پاس ایک خط آیا ہے شجاعت حسین کا، اور بالکل بھی نہیں کہا کہ آپ کے پاس وہ خط ہے یا نہیں. کہتے ہیں میں اب میڈیا کو دکھانے لگا ہوں اور پوری قوم کو دکھانے لگا ہوں، پوری دنیا کو میں دکھانے لگا ہوں. اس خط کو میں نے کنفرم کیا ہے ٹیلی فون کر کے چودھری شجاعت حسین کو، اور اس کے مقابلے میں آئین یہ کہتا ہے آرٹیکل 63A(1)(b) یہ نکال کے دیکھ لیں. اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا ریفرنس نمبر 1 اور ہماری جو پٹیشن تھی پاکستان تحریک انصاف کی ڈیفیکشن کے اوپر، ان دونوں کے اندر جو مشترکہ فیصلہ دیا اس کا پیراگراف نمبر 3 نکال کے دیکھ لیجیے، آپریٹو پیراگراف 3. انہوں نے کہا یہ جو آرٹیکل میں نے بتایا یہ شامل کر کے، تو انہوں نے پھر طریقہ بتایا کہ کس طرح سے ڈیفیکشن ہو. پہلا تو یہ ہے کہ ایک آدمی جو کہہ رہا ہے کہ آپ یہ کریں یا نہ کریں، اس نے اپنے ممبرز کو نہیں کہا. دوسرا یہ ہے کہ آئین یہ کہتا ہے کہ پارلیمانی لیڈر بھی نہیں لفظ استعمال ہوا، پارلیمنٹری پارٹی ہے اس لیے نہیں یہ لفظ ہوا پارلیمانی لیڈر.
کہ مثال کے طور پر پارلیمانی لیڈر الیکشن آ جائے اور پارٹی بیٹھ جائے اسمبلی میں, یا وہ چلا جائے نیشنل اسمبلی میں, وہ بیٹھی ہو پروونس میں. اچھا بابر, میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں کیونکہ ہمیں کراچی جانا ہے, ہمیں بریکنگ نیوز ہے, پھر آتے ہیں, واپس آتے ہیں, پھر کراچی جائیں گے. جی بالکل. سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے بارے میں پی ٹی آئی اور قافلے کے رہنما میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, یہ دکھاتے ہیں ناظرین کو. بیٹھے تھے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر کے اپنے آپ کو قانون کی نظر میں انشاءاللہ پھنسا لیا, اور آپ دیکھیں گے چودھری پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گے, اور جو ڈیپٹی اسپیکر ہیں انشاءاللہ وہ بیہائنڈ دا بارز ہوں گے. اور اب ہماری آدھے گھنٹے تک ہمارے وکلاء پٹیشن لے کے آ رہے ہیں. ہم آج ہی سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے اور ہم اپنی پٹیشن کو دائر کریں گے پی ایم ایل کیو. میں چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ ہم 186 ایم پی اے اس وقت سپریم کورٹ کے باہر اپنی پٹیشن کے لیے آئے ہیں. مجھے پیچھے ہو رہے کوئی بات نہیں, رات 12 بجے اگر سپریم کورٹ کھل سکتی ہے تو میں اس وقت سپریم کورٹ کے سامنے اس وقت التجا کر رہے ہیں کہ اتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے. اس تھوڑا سا بھی کھل جائیں تھوڑا سا. آپ کو میں یہ بتا دوں کہ اس وقت اتنا بڑا ظلم ہوا ہے. اس وقت پنجاب کا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کیا گیا ہے. اس وقت جو ظلم کیا گیا ہے وہ بالکل کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے, اور ہم اس وقت عدالت کے باہر کھڑے ہیں. اب بھی رات 12 بجے سے پہلے عدالت کو کھل جانا چاہیے. ہماری پٹیشن لیجئے, ہماری پٹیشن سنیں. یہ 186 الیکٹڈ ہے, یہ الیکٹڈ ایم پی ایس باہر کھڑے ہیں, آپ کے دروازے پہ دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں, دستک دے رہے ہیں. مہربانی کر کے ہماری آواز سنیں اور مہربانی کر کے ہماری پٹیشن دائر جو ہو رہی ہے اس کو آپ ایکسیپٹ کریں, اس کی شنید کریں. یہ جو اس وقت ظلم ہو رہا ہے اٹ ول کریٹ این انارکی. اس وقت آپ کو پتہ ہے سارا پاکستان باہر نکلا ہوا ہے. لاہور شہر میں لوگ باہر نکل آئے ہیں, ہر ڈسٹرکٹ میں بندے باہر نکلے ہوئے ہیں. اس سے پہلے کہ حالات خراب ہوئے, میں دوبارہ التجا کرتی ہوں سپریم کورٹ کو, امیجیٹلی کورٹ کھولیے, ہمارا مسئلہ سنیے اور اس مسئلے کو ابھی حل کیجیے. ہمیں غلام بنایا جا رہا ہے, غلامی نامنظور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارلیمانی تحریک کے 600 سال اگر آپ دیکھیں تو 600 سال میں اس کی ایک مثال نہیں ملتی جس قسم کی آج مثال قائم کی ہے. کس نے کی ہے؟ جس کے خلاف, جس کے ایک فیصلے کے خلاف ہم سپریم کورٹ میں گئے اور سپریم کورٹ نے ایک متفقہ فیصلہ کیا, اور اس فیصلے میں شہباز شریف کے فرزند ککڑی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ شامل تھے. انہوں نے ایگری کیا اور اس ایگریمنٹ کے اوپر سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا, اور اس فیصلے کی آج سپیکر نے جو خود ایک بہت بڑا لوٹا ہے اس نے اس فیصلے کی دھجیاں اڑا دی اور اس فیصلے کو ہوا میں اڑا دیا, اور 186 ووٹوں کو رد کرتے ہوئے اس نے ایک مائنورٹی ممبر کو, مائنورٹی حاصل کرنے والی ایک کینڈیڈیٹ کو وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا, جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ اس دور کے اندر اس کی مثال کسی طور پہ قائم نہیں رہنی چاہیے. ہم سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکانے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں, اس لیے آئے ہیں کہ آج سپریم کورٹ یہ ثابت کر دے کہ انصاف جو ہے وہ ہوتا بھی ہے اور ہوتا ہوا دکھائی بھی دیتا ہے. اگر ایسا نہیں ہوگا تو اس ملک میں ایک ایسی مثال ہوگی, اور اس فیصلے کی وجہ سے شاید یہ ملک انارکی کی طرف چلا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ اس فیصلے کو ہر صورت میں
منسوخ ہونا چاہیے. اور یہ رن اپ الیکشن تھا, یہ الیکشن جو پہلے ہو چکا تھا, آج صرف 2 امیدواروں کے درمیان یہ فیصلہ ہونا تھا کہ کس کے پاس اکثریت ہے, اور اکثریت جو ہے وہ ثابت ہو گئی, لیکن اس کو رد کر دیا گیا. مسلم لیگ قائد اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور وہ تمام 186 ارکان پنجاب اسمبلی جنہوں نے ووٹ دیا پرویز الہی کو, وہ تمام کے تمام اس وقت سپریم کورٹ رجسٹری لاہور کے باہر موجود میڈیا سے گفتگو کر رہے, اور انہوں نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ سے التجا ہے عدالت کھولیں اور ہمارا مسئلہ سنیں. اور پنجاب اسمبلی میں چودھری شجاعت کے خط کا یہ معاملہ, قافلی کے کسی رکن کو چودھری شجاعت کی جانب سے ووٹنگ سے پہلے یہ خط نہیں ملا. قافلی کے ارکان اسمبلی کو ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کی رولنگ سے چودھری شجاعت کے خط کا پتہ چلا. پنجاب اسمبلی میں چودھری شجاعت کے خط کے معاملے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ کاف لیگ کے جو 10 رکن ہیں ان کو چودھری شجاعت کے خط کا ووٹنگ سے پہلے نہیں پتہ چلا, اور کاف لیگ کے ارکان اسمبلی کو اس خط کے بارے میں ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کی رولنگ سے پتہ چلا ہے کہ یہ خط چودھری شجاعت کی جانب سے ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کو ملا ہے, اور پھر انہوں نے وہ خط پڑھ کر بھی سنایا ہے. یہ 10 ارکان ہیں جو کہتے ہیں کہ ووٹنگ سے پہلے ہمیں اس خط کے بارے میں کچھ علم نہیں تھا. پنجاب اسمبلی میں چودھری شجاعت کے خط کا یہ معاملہ, کاف لیگ کے کسی رکن کو چودھری شجاعت کا یہ خط ووٹنگ کے عمل سے پہلے موصول نہیں ہوا, اور کاف لیگ کے ارکان اسمبلی کو ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کی رولنگ سے چودھری شجاعت کے اس خط کے بارے میں علم ہوا. اور ایک بار پھر رخ کریں گے اسلام آباد کا, جہاں ٹرانسمیشن جاری ہے. جی اسلام آباد. ویلکم بیک جی. اور اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کے ایم پی ایز ہیں وہ 186 کے قریب انہوں نے گنتی بتائی ہے, 5 بسوں میں بیٹھ کر سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے باہر موجود ہیں. وہیں سے ہم سن رہے تھے, میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی یاسمین راشد صاحبہ بھی. سو اگین بہت زیادہ پریشر جو باقی اداروں کے اوپر, جو جمہوری عمل جن کو خود طے کرنا ہے سیاستدانوں نے, جن کے پاس طریقے بھی ہیں, وسائل بھی ہے, کیپیسٹی بھی ہے, نہیں کرتے, اور باقی اداروں کو پھر جو اس طرح سے دعوت دی جاتی ہے, پھر جب وہ فیصلے ان کے حق یا خلاف آئیں تو پھر اس پہ شکایت بھی ہوتی ہے, شکوے بھی ہوتے ہیں. سو اس وقت کی جو ویژولز ہے کاشف صاحب, آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ یہ کوئی پریشر بلڈنگ ٹیکٹک ہے؟ ول دس ورک؟ سیدھا سوال, ول دس ورک رائٹ ناؤ؟ پہلا چیز ہے کہ دیکھے لگ رہے ہیں ابھی 2 مہینے پہلے یہی دیکھے. اس کے لیے لفظ ہے نا ڈیجا وو, ایک لفظ ہے ڈیجا وو. کہاں پر قسمت ہمیں کہاں سے, یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم. چند دن پہلے یہیں پہ انہی عدالتوں میں پیپلز پارٹی, بلاول, شہباز شریف, اور اب انہی جگہ پہ تحریک انصاف اور کاف لیگ پہنچ گئے ہیں. نہیں, یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, دیکھیں یہ بات ہم بار بار کہہ رہے ہیں, لیکن یہ سیکھیں گے نہیں. مطلب ہم بھی خام خواہ اپنا دل جلانے والے, دل کا وہ بوجھ ہلکا کرنے کے لیے باتیں کرتے ہیں کہ سیاستدانوں کو سیکھنا چاہیے. نہیں سیکھیں گے, کیونکہ سیکھتا وہ ہے جس کے لیے نظام اور پروسیس زیادہ اہم ہوتا ہے, آؤٹ کم زیادہ اہم نہیں ہوتا. ان کے لیے آؤٹ کم اہم ہے, نظام اور پروسیس ان کے لیے, ان میں سے کسی کے لیے اہم نہیں. ان ساروں کو کرسی چاہیے, اس کرسی کو اگر نظام اور کسی قانونی راستے کے ذریعے ملتی ہے تو مان جائیں گے, کسی کو شارٹ کٹ سے ملتی ہے شارٹ کٹ میں جائیں گے, ڈیل سے ملتی ہے ڈیل کریں گے, سپریم کورٹ سے ملتی ہے سپریم کورٹ. دنیا کی میچور ڈیموکریسی وہاں تک کیسے پہنچی ہے؟ اچھے وہ بہتر لوگ ہیں. ایل گور اور بش کا الیکشن یاد ہے آپ؟ بالکل ٹھیک ہے, پوسٹل بیلٹس پر تھا, اور ایل گور نے کہا کہ میں اس معاملے کو سپریم کورٹ نہیں لے جانا چاہتا. ٹھیک ہے, بس ہو گیا ٹھیک ہے. امریکہ کا صدر, دنیا کا سب سے طاقتور آدمی ہوتا ہے, بن سکتا تھا وہ. اس نے کہا کہ میں اس ڈیموکریٹک پروسیس کو نہیں لے جانا چاہتا. پاپولر ووٹ اس کا سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا تھا, ہی ایکسپٹڈ اٹ. اس نے کہا جی اینڈ آف دا اسٹوری. نو, اب میری تمام تر جو سپورٹ ہے وہ پریزیڈنٹ بش کے ساتھ ہے, اور میں اسے گڈ وشز دیتا ہوں. بس ملک اور قوم کے لیے اچھے فیصلے کریں. وہ تھوڑا سا مطلب یہ ہے کہ دیٹ واز دا ہول اسٹوری, ختم. اور ابھی بھی جب دیکھیں ہلری اور ٹرمپ کا ہوا تھا, جب سارا معاملہ ہوا, ٹرمپ جیت گیا. پاپولر ووٹ آپ کو پتا ہے ہلری کا زیادہ تھا, 3-4 ملین زیادہ تھا, پتہ نہیں, اچھا خاصا زیادہ تھا. اور جب ہوا تو انہوں نے کہا جی بالکل میں ایکسیپٹ کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ یہ ملک و قوم کے لیے اچھے فیصلے کریں گے. اور 4 سال انہوں نے ملک کے ساتھ جو بھی کیا, اس کے بعد 4 سال کے بعد دوبارہ عوام کے پاس لوگ گئے, دوبارہ وہ سارے کا سارا معاملہ لوگوں کے سامنے آیا, لوگوں نے ووٹ کیا. میں یقین کریں کہ اگین اس کے اوپر بات ایک سے زیادہ دفعہ ہوئی ہے کہ اگر یہ 12-14 مہینے انتظار کر لیتے, عمران خان کو دیکھ لیتے تو کیا فرق پڑنا تھا. لیکن سوال وہی آ جاتا ہے نا,
کہ وہ جو ان کے خدشات ہیں، خوف ہے ذہن کے اندر کہ یہ ہو جاتا ہے، یہ ہو جاتا ہے، یہ ہو جاتا ہے، یہ ہو جاتا ہے، 2-4 مہینوں میں 1 مہینہ نومبر بھی آتا ہے. تو وہ کہتے ہیں جی خان صاحب نے وہ مل کے دوبارہ جو ہے الیکشن جس طریقے سے بھی وہ کرا کے دوبارہ 5 سال کے لیے انہوں نے اپنی گیم فکس کی ہوئی تھی، اس وجہ سے ہمیں یہ آنا پڑا، اور یہ مہنگائی کی جو ساری بوجھ ہے یہ بھی ہمیں اٹھانا پڑا. یہ بھی اس نظام کا المی ہے نا کہ جب آپ کو شخصیات سے خوف ہو. ویٹ اے منٹ ماریا، اب یہ جو انہوں نے گیم فکس کی ہوئی تھی اندرونی بیرونی پنڈی اسلام آباد لاہور فلانا ڈمکانا، تو انہوں نے کہڑے کام آئی ہے؟ عوام نے وہ ان کا حشر کیا ہے ضمنی الیکشن کے ذریعے. کوئی ایسا طریقہ انہوں نے نہیں چھوڑا تھا کہ 17 جولائی کو الیکشن جو ہے کون سے 1500 طریقے انہوں نے استعمال کیے، ریگنگ کی، سٹف کیے، بوگس ووٹ، جی ریزلٹس کو ریپلیس کیا، جو یہ کر سکتے تھے نہ کیے. لیکن حاصل ان کو ذلت اور رسوائی جو ہوئی سیاسی طور پر، باز آئے نہیں ہیں. اس دن استعفیٰ دینا تھا، نہیں دیا. آج جا کے ایک اور شوشہ چھوڑ دیا ہے. ادھر میں کہہ رہا ہوں کہ 230 سے اوپر چلا گیا ڈالر. ہر بندہ رو رہا ہے کہ بھئی ملک کدھر جا رہا ہے، وہ کوئی پرواہ نہیں. اب رینجرز بلا رہے ہیں. اب یہ لوگوں کے، آپ کو میں نے بارہا عرض کی ہے، لوگوں کو شکست نہیں دی جا سکتی. اگر خان کے ساتھ لوگ نہ کھڑے ہوتے تو یہ جو مرضی کرتے رہتے. اب ان کے ساتھ لوگ کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے. پہلے جو ان کا کہا جاتا ہے کراؤڈ پولر ہے، ان کو بھی کوئی گھاس نہیں ڈالی کسی نے. اور جو آپ نے ریزلٹس دیے ہیں، یہ ان کی دادریوں کے باوجود جیتے ہیں لوگ. فائنل آؤٹ کم کیا ہوگا اس سارے ڈرامے کا، اس سارے پولیٹیکل؟ یہ جو آج حرکتیں میں نظر دیکھ رہا ہوں، یہ ابھی تک الیکشن کے لیے تیار نہیں ہے. یہ کہتے ہیں کہ اب ہمیں تو ملنا کچھ نہیں عوام سے. جس طرح جیسے بھی ہو نا، بیٹھے رہے کام چلاؤ ہونا، لگیاں نے موجہ. تو چوئی صاحب وہ تو اٹرنی جنرل صاحب بھی لندن جا رہے ہیں نا، یہ چلے گئے ہیں یا جا رہے ہیں، وہ کیا سلسلہ ہے؟ ابھی یہ آئی ہے، انہی کے کیمپ سے آئی ہے نا، خبر ہے نا کہ اٹارنی جنرل کو نواز شریف نے بلایا ٹو ڈسکس کہ ہم آج کل میں پنجاب اسمبلی توڑ دیں. اچھا جی. تو یہ اس پر اب وہ آگے اس کام میں کہ ہم کسی نہ کسی طرح اس ذمہ داری سے اور اس ملبے سے جو ہم پر پڑ گیا 100 دنوں میں، اس سے نکل کے تو جا کے، جیسے بعض اوقات آپ کو تو نہیں اندازہ کہ جو چور ہوتا ہے نا تو لوگ جاگ جاتے ہیں، تو وہ بھئی بھاگ رہا ہوتا ہے، تو بھاگ رہا جب لوگ ادھر سے آ رہے نا، وہ انہی میں شامل ہو، چور چور. فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے. جی السلام علیکم فواد صاحب. السلام علیکم جی اس وقت کیا صورتحال ہے؟ 180 کے قریب لوگ سپریم کورٹ رجسٹری میں ہے، تو ابھی کیا معاملہ ہے وہاں پہ؟ کوئی آپ کو لگتا ہے کہ آج شنید ہوگی رات کے اس وقت؟ لیکن جی پہلے اس وقت تو لبرٹی میں جو ہے وہ کئی ہزار لوگ جو ہیں وہ اس وقت باہر آ گئے ہوئے ہیں. پورے لاہور میں بہت بڑے احتجاج ہو رہے ہیں. اس کے بعد اپنا سپریم کورٹ رجسٹری کے سامنے بھی کئی 100 لوگ جو ہے پہنچ چکے ہیں، اور وہاں پر ہماری پوری جو پارلیمانی پارٹی ہے وہ وہاں پہ پہنچ چکی ہے. اور مجھے لگتا یہی ہے کہ اور کچھ دیر میں یہ تعداد ہزاروں پہ پہنچ جائے گی. اور جو پوری پارلیمانی پارٹی ہے اس وقت پی ٹی آئی کی، پی ایم ایل کیو کی، وہ اس وقت سپریم کورٹ سے باہر کھڑی ہے. اور پٹیشن جو ہے وہ ہمارے لائر علی ظفر، سینیٹر علی ظفر لے کے اگلے 15 سے 20 منٹ میں سپریم کورٹ میں پہنچیں گے. تو ہماری درخواست یہی ہے سپریم کورٹ سے کہ اس پٹیشن کو ابھی انٹرٹین کیا جائے اور اس میں جو ہے اس میں جو ضروری احکامات ہیں وہ جاری کیے جائیں. اچھا چوئی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مزاری صاحب نے، ہماری جتنے بھی قانون دانوں سے بات ہوئی ہے، کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ سے بات ہوئی ہے، تمام اطراف سے یہی خبر مل رہی ہے کہ یہ بالکل ہی کوئی نہ سمجھ آنے والا. پرویز الہی بات کر رہے ہیں وہاں سے. پرویز الہی صاحب گفتگو دکھائیں جی. سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق آج جو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہونا تھا اس میں سپریم کورٹ کے فیصلے کی سرین خلاف ورزی کی گئی ہے. چودھری پرویز الہی صاحب کو ایز اے کینڈیڈیٹ انہوں نے تسلیم نہیں کیا. ہم نے پرامن احتجاج کی کال بھی دی ہے عمران خان صاحب نے. آج ہم یہاں سپریم کورٹ کی رجسٹری برانچ میں انصاف لینے کے لیے آئے ہیں. ہمارے 186 جو ممبران اسمبلی ہیں وہ سب یہاں پر موجود ہیں. ہم پٹیشن ابھی 10 منٹ کے اندر دائر کر رہے ہیں اور انشاءاللہ
हमें उम्मीद है कि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट दूसरे लोगों को इंसाफ देने के लिए खुली थी, हमें भी इंसाफ फराहम किया जाएगा रातों रात। चौधरी परवेज साहब आपसे मेरी बात सुनो ना। अच्छा बात ये है, देखो मेरी अब बात सुने। महमूद रशीद साहब ने ठीक बात की है, हमारे पास एक्स लॉ मिनिस्टर साहब भी हैं। बात ये है कि आपने खुद देखा है कि हम जीत चुके थे, और मैं पिछले 30 साल से खुद सदर हूँ अपनी पार्टी का पंजाब का, और ये फैसला हमने एक दिन पहले हमने किया है कि पार्लिमानी पार्टी का ये फैसला था, उन्होंने मुझे नॉमिनेट कर दिया है, और नॉमिनेशन के बाद मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने ये वाज़ेह हुक्म दिया था उस दिन कि मुझे बुला के, हमजा को बुला के, कि आप ही सिर्फ 2 कैंडिडेट हैं, तो दूसरा कैंडिडेट तो मैं हूँ। उसका क्या हुआ? उसको ये कहता है कि नहीं, आप अपनी पार्टी को और आप अपने आप को वोट नहीं दे सकते। इसकी अकल का अंदाज़ा करो इस बेवकूफ़ आदमी का। हालांकि उस वक्त हमने ये आवाज़ उठाई थी कि ये वजह बना है पिछला जो एपिसोड हुआ है ना, जो अंदर पुलिस ये लेके आए ना, उन्होंने हमारे लोगों को मारा, पीटा, औरतों को मारा, और एक औरत को इतनी चोट लगी, आसिया बीबी को, कि वो 3 महीने वेंटिलेटर पे रही है और अभी तक डिस्टेबलाइज है। और ऐसे लोग पर तो इसके ऊपर तो डिप्टी स्पीकर के ऊपर तो आर्टिकल 6 लगता है कि इसने कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया है। इसने वो काम किया है कि जो गद्दार भी नहीं करती, उससे बढ़कर गद्दार निकला ये। और इसने सिर्फ एक गद्दारी नहीं बल्कि तौहीन अदालत की है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी इस पे लगना चाहिए। इसने जो काम किया है ये आज तक तारीख में नहीं हुआ किसी पार्लियामेंट के अंदर किसी ने पुलिस को बुलाया हो। आज फिर इसने पुलिस को बुला लिया। ये किस कानून के तहत आज इसने पुलिस को बुलाया? हालांकि उन्होंने कहा था कि अमन और इससे, और सेक्रेटरी असम्बली को उन्होंने हिदायत की थी कि अंदर पुलिस नहीं आएगी, बाहर रहेगी। इसने फिर ये वायलेशन की है कि पुलिस को अंदर बुला लिया था। अच्छा साहब ये बताइएगा कि आज जो सारा कुछ हुआ ये एक लेटर की बुनियाद पर हुआ। वो लेटर लिखा गया चौधरी शुजात हुसैन की जानिब से। तो ये चौधरी शुजात हुसैन की इस इकदाम से चौधरी बरादरान की सियासत और खानदान पर बात सुनो ना यार, बात इस वक्त हो रही है आइन और कानून की, किसी की जात की बात नहीं हो रही। आइन और कानून के तहत हमने चलना है ना इस निजाम को। शुजात साहब की क्या हैसियत है इस वक्त पार्टी? आप छोड़े ना शुजात साहब की जो भी हैसियत है, उनका सवाल यार, उनका सवाल यही तो गलत हुआ है ना, उनका सवाल नहीं पैदा। चौधरी साहब पार्लियामेंट्री लीडर है पार्टी के, और आइन में बड़ा वाज़ेह तौर है जो पार्लियामेंटरी लीडर है कोई फैसला करता है। पार्लियामेंट्री जो फैसले हैं चौधरी शुजात साहब मजाज नहीं थे ये लेटर लिखने के, उन्होंने ये लेटर गलत लिखा। भाई माइक आगे करेंगे। मैं समझता हूँ कि उस लेटर की कोई हैसियत नहीं है, और अगर वो लेटर स्पीकर को इलेक्शन से पहले मिल चुका था तो फिर इसको डिस्क्लोज करना चाहिए था। जब इलेक्शन का प्रोसेस मुकम्मल हो चुका तो फिर इसने जेब से निकाला और इसने कहा जी कि ये मुझे लेटर मुझसे हुआ है। नंबर 1। नंबर 2, वो MPS को तो मिला नहीं। नंबर 1। नंबर 2, देखें कि जिस तरह आज इसने रिजल्ट अनाउंस किया है कि जी PTI इतने वोट, PMLQ इतने वोट, फलां इतने वोट, PML इतने वोट, राय इतने वोट। कभी इस तरह रिजल्ट अनाउंस होता है? कैंडिडेट 2 थे, चौधरी परवेज अली साहब कैंडिडेट थे और हमजा कैंडिडेट था, तो दोनों का नाम लेके कि इतने वोट हासिल किए, रिजल्ट अनाउंस करना चाहिए था, वो भी नहीं किया। और सबसे बढ़कर बात ये चौधरी साहब फरमा रहे थे कि उसने जो एक कंटेस्टिंग कैंडिडेट है जो फर्स्ट राउंड था उसमें कैंडिडेट थे, और फर्स्ट राउंड में यही 10 लोग जो PMLQ के इन्हें वोट भी दे चुके हैं। जो वोटर फर्स्ट राउंड में वोट दे लेता है उसको आप सेकंड राउंड में वोट डालने के हक से किस तरह महरूम रख सकते हैं? पार्लिमानी पार्टी का भी बाकायदा इजलास हुआ था, उसमें आपके हिदायत की गई थी। क्या चौधरी शुजात हुसैन के इल्म में वो पार्लिमानी पार्टी ये जरूरी नहीं था, इसलिए ये पंजाब का मामला था। पंजाब की पार्लिमानी पार्टी ने अपना इजलास
पास किया, उन्होंने फैसला किया, जो फैसला हमने आज डिप्टी स्पीकर को पहुंचा दिया। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री के बाहर परवेज इलाही और दीगर रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। यहाँ शामिल करेंगे एक ब्रेक। शर्जील इनाम मेमन साहब ने शुरुआत कर डाली इस दौरान, सिंध के वजीर इत्तलात हमने क्या कहा यकीनन सुनी नहीं है, लेकिन आपको पता है मैं क्या सुनता रहा हूँ ब्रेक में। जरदारी साहब की शान में कसीदे, जरदारी सब पे बारी वो जश्न की मना रहे शान में कसीदे हैं। बाबर अवान साहब की दोबारा कॉल आई है, मैसेज आया कि उनके पास कोई ब्रेकिंग स्टोरीज हैं, अगर वो उनकी बात दरमियान में उनके पास तो यार चले सर बाबर अवान साहब से अगर दोबारा राब्ता हम कर सकते हैं तो हम कर लेते हैं, उन्होंने कुछ खबरें देनी है। लेकिन बहरहाल इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PMLQ के जो MPAs हैं और उनके जो इस वजह से फॉलोअर्स हैं इस वक्त वो लाहौर में जमा हो रहे हैं बड़ी तादाद के अंदर। ये किधर जाएगा सारे मामले का लॉजिकल कंक्लूजन? बहरहाल क्या है इसका क्लोजर, क्या है इसका लॉजिकल कंक्लूजन, क्या समझ नहीं आ रही। अदालतें खुलेंगी, चाहे आज रात खुले, कल खुले या मंडे को खुले, खुलनी अदालत है, फैसला वहाँ होना। हर चीज वो कहते हैं ना कि कोई भी इवेंट होता है इन द हाइंडसाइट आप उसके ऊपर कहते हैं कि ये अच्छा हुआ या बुरा। मैं तो इस इवेंट आगे जी बाबर अवान साहब भी आ गए आपसे सवाल अगर आपने पूछना है तो। जी बाबर अवान साहब, एक तो आपने ये फरमाया कि 7 वोट उनके थे ही नहीं जो उनकी लिस्ट में डाल दिए गए, तो इसके अलावा आपके पास क्या ब्रेकिंग स्टोरीज है? 7 वोट कैसे नहीं थे और वो डाल दिए गए? नहीं, कैसे ऐसे नहीं थे कि जो हाजिरी के लिए अंदर आता है वहाँ पे सारी जगह कैमरे लगे हुए हैं और वो आके अपनी सीट पे बैठता है और सीट पे उठने के बाद जो टिलर होता है उसके ऊपर जाता है, टिलर के ऊपर टिक लगा दी जाती है और वोट नहीं डाला जाता बल्कि उनकी हाजिरी करके उनको गवर्नमेंट है तो आयज में और अगर ऑपोजिशन है तो नाइज में, जिसका मतलब है यस और नो, उधर वो चला जाएगा। दिस इज नंबर 1। इससे बड़ी बात यह है कि थोड़ा सा एक मासूमाना करें ना जरा कैलकुलेशन एक कि उनको कितने वोट डिक्लेयर किए गए? 179। हाँ ठीक है, 179 में उनको डिक्लेयर किए गए और हमें कितने डिक्लेयर किए गए? 186। ये कितने बनते हैं 300? ये बनते हैं सर 365 बनते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि जो मेजॉरिटी जो प्रेजेंट लोग हैं उनमें से मेजॉरिटी उनको लेनी है। वो कितनी बनती है? यानी 365 ये 183 बनेगी। आप अगर मैं सही समझूं आपका सवाल तो 183 बनेगी ना जी बाबर साहब जी। तो उनको कितने मिले, कितने हैं? 179। ठीक है। So here you are, this is the breaking. This is not only breaking news, it is leg breaking. वो जीता किधर से है? अब मेरा दिल चाह रहा है मैं लेकिन कुकड़ी नहीं कहूंगा आज। कहां से जीता है ना मुझे बताएं जरा। बताएं भाई। नहीं, अब 183 उन्होंने लेने थे, मिले 179 है, बट इट डजंट मीन कि दे एडेड 7। नहीं, मैं सारे शामिल करके वो अब मैं जो बात कह रहा हूँ मैं सारी शामिल करके मैं गिन रहा हूँ, जितने मिले उन्होंने ऐलान कर लिया। वो तो मैं अपनी जगह पे पहली वाली पे कायम हूँ। मैं कहता हूँ वो शामिल करके सारे कितने मिले उनको? 179। एब्सोल्यूट मेजॉरिटी तो नहीं मिली। अच्छा, कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि जब रन ऑफ इलेक्शन है तो उसमें उसको हाउस में जो प्रेजेंट वोट हैं उनकी मेजॉरिटी उसको लेनी है। हाँ सही है जी, ये आइन ये कहता है। ये मेरी तो मुझे तो आप छोड़ दीजिए ना, ये दलील नहीं है, ये फैक्ट है जो कॉन्स्टिट्यूशनल फैक्ट है। यानी जिसका एक वोट ज्यादा हो दूसरी पार्टी से वो नहीं जीत सकता। वही बात है। अब 2 प्रेजेंट, लेकिन बाबर अवान साहब 10 तो रिजेक्ट कर दिए डिप्टी स्पीकर ने। वो काउंटिंग में आएंगे टोटल नंबर प्रेजेंट में? जाहिर है टोटल नंबर तो प्रेजेंट है ना, रिजेक्टेड वोट भी टोटल नंबर प्रेजेंट में आता है। वो कि टोटल कास्ट वोट है प्रेजेंट का मतलब ये जो वहां पे थे। रिजेक्ट तो इस तरह करना होते, मिसाल के तौर पे 12 वोट लोगों ने गलत भी तो डाले हैं। ये हमारी असेंबलियां ऐसी रही हैं जहाँ 7-7, 8-8 वोट गलत चलते रहे ना। ठीक है, वेरी इंटरेस्टिंग। थैंक यू सर। जी
ٹھیک ہے, پوائنٹ ٹیکن سر, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. کیا پھر نقشہ ڈیولپ ہو رہا ہے, بعد مکمل کرنا چاہتے ہیں. وائنڈ اپ کرنے آخری سوال دیجیے. آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ سبورشن آف کانسٹیٹیوشن, میں آئی ایم اسپیکنگ ناٹ فار مائی پارٹی, آئی ایم اسپیکنگ فار بابر اعوان لا فرم. یہ سبورشن آف کانسٹیٹیوشن ہے, بڑی بلیٹنٹ قسم کی سبورشن آف کانسٹیٹیوشن ہے, وچ از کاگنیزیبل انڈر آرٹیکل 6. رولنگ دینا نہیں ہے, playing fraud with the constitution, subverting the express provision of the constitution. لکھا ہوا کیا ہے, کر کے آ رہا ہے وہ تو وہاں لے رہے ہیں, اس کے ذریعے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے پیچھے ریفیوج لے رہے ہیں. ججمنٹ میں کیا لکھا ہوا ہے کہ آئین کو توڑ دو, اور ججمنٹ میں کیا لکھا ہوا ہے کہ ہاؤس میں جو پریزیڈنٹ ووٹنگ ہے اس کی میجورٹی نہ لو. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ نہیں لکھا ہوا. آپ چھوڑ دینا, کسی جگہ سے بھی نہیں بچتے. یہ میں آپ کو بتا ہی رہا ہوں کہ جس طرف سے بھی آپ آئیں گے, میں نے آپ کو 3 وجوہات پہلے 2 بتائی تھی, 63A والی بتائی میں نے, 1b, وہ دیکھ لیں, اور پھر پیراگراف نمبر 3 دیکھ لیں ججمنٹ کا. پوائنٹ کے بعد ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. مزید اگر اپڈیٹس ہوں گے تو لے گا. سو سر ہم ٹرانسمیشن یہاں پہ وائنڈ اپ کر رہے ہیں. یہ خبر ہے دیکھیں سر, ٹھیک ہے, ٹرانسمیشن ختم ہو رہی ہے. فائنل اگر بڑے 30 سیکنڈ کوئی یا ہم اسی نوٹ پہ ختم کریں اور دیکھیں گے. نہیں, آئی تھنک آرٹیکل 6 کی بات نہیں کرنی چاہیے, چاہے وہ PMLN کرے چاہے وہ PTI کرے. اگر PTI بھی اس ٹریجیکٹری پہ سوچ رہی ہے تو یہ حوصلہ شکنی ہونی چاہیے سوچ کی. میرا یہ فائنل نوٹ ہے. امید رکھنی چاہیے چونکہ یہ معاملہ آلریڈی سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ہے. آئین اور قانون کے مطابق جو وہ سمجھتے ہیں ایک کہ یہ آج اچھا کام ہوا ہے, آئینی ہوا ہے, غیر آئینی ہوا ہے, تو سپریم کورٹ کو اس کے اوپر میرے خیال میں ظاہر ہے انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے. رائٹ, وی ہوپ کہ لیٹس سی کیا ہوتا ہے. تھینک یو ویری مچ ایوری ون. چوہدری صاحب, بھائی صاحب, اشرف شریف صاحب, ہم سب خبر صاحب ہمارے یہاں, آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اپڈیٹ ظاہر ہے نیوز بلیٹن میں آپ کو ملتی رہیں گی, پھر ملیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.